जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के जनरल आसिम मुनीर जनरल बाजवा के बाद जब से उन्होंने कमान संभाली है, उन्होंने जो अपनी अप्रोच भारत के हवाले से है उसमें ये कहा है कि टिट फॉर टैट होगा। इससे मुराद ये है कि पाकिस्तान कह रहा है कि हम इस खित्ते के अंदर किसी को पुलिसमैन नहीं बनने देंगे। कल एक स्टेटमेंट उन्होंने दी पाकिस्तान नेवी को खिताब करते हुए, और उन्होंने कहा कि जनाब, पाकिस्तान जो है वो इस खित्ते में नेट स्टेबलाइजर है। इंडिया के बारे में कहा जाता है कि इंडिया इज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर। ये दो टर्म्स हैं जिसके ऊपर बात है। इंडिया इज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर एंड पाकिस्तान इज ए नेट स्टेबलाइजर। इनमें क्या फ़र्क है? हमने देखा कि इंडिया एज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर जो खित्ते के जो बड़े ममालिक हैं, पर्टिकुलरली जो यहाँ पे हैं, उनके मुकाबले में इंडिया को पिच किया जा रहा था कि वो एक बड़ी ताकत है और अमेरिका जो है वो उसको इस्तेमाल करेगा। लेकिन इंडियंस हमेशा इस चीज़ पे बड़े स्मार्ट एंड क्लियर रहे हैं। वो कहते हैं कि नहीं, हम इस्तेमाल नहीं होंगे। हम अमेरिका के हाथों इस्तेमाल नहीं होंगे। अमेरिका हमें इस्तेमाल नहीं कर सकता। दिस इज़ व्हाट दे हैव बीन सेइंग। दिस इज़ दिस हैज़ बीन अ पॉलिसी। ये इंडिया की एक पॉलिसी रही है शुरू से, जिसको बहुत सारे लोग जो हैं वो अंडरस्टैंड करते हैं और बहुत सारी चीज़ें इसको देखते हैं। सो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर से मुराद ये है कि इंडो पैसिफिक के अंदर इंडिया जो है वो अमेरिका के साथ मिलके जो खित्ते के बहुत सारे दूसरे ममालिक हैं उनको प्रोटेक्ट भी करेगा, चाइना के खिलाफ महाज भी बनाएगा, और इंडिया अपनी भी जो पावर प्रोजेक्शन है वो भी करेगा, और एक इस तरह का एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा जिससे वो कहेंगे कि जनाब, इंडिया के बगैर हमारा इस खित्ते में गुजारा कोई नहीं है। दिस वाज अ नैरेटिव। लेकिन और ये टर्म काफ़ी देर से नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर की चल रही थी, और पाकिस्तान इस चीज़ को महसूस करते हुए बहुत ज़्यादा परेशान होता था कि जितने बड़े पैमाने पे इंडिया को मिलिट्री हार्डवेयर दिया जा रहा है, इंडिया को किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। देखें, इस चीज़ को थोड़ा-सा समझें फॉर गॉड्स सेक, कि इंडिया को किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। कि इंडिया अगर फॉर एग्जांपल इफ इंडिया इज ए नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर, एंड फॉर दैट मैटर इंडिया ये समझता है कि यार हमें तो हर कीमत पे अपना भी दिफा करना है, अपनी जिसे कहते हैं ना स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी भी, उसको भी सिक्योर करना है। हमने चाइना को भी देखना है, पाकिस्तान को भी मैनेज करना है। इंडिया अक्सर कहा करता था टू फ्रंट वॉर और 2.5 फ्रंट वॉर। अभी कई लोगों का, स्कॉलर्स का कहना है कि नाउ दिस इज ए 3 फ्रंट वॉर। अभी आपको पता है थोड़े दिन पहले चाइना, बांग्लादेश और पाकिस्तान की एक ट्राइलैटरल मीटिंग जो है वो बीजिंग के अंदर हुई है, और ये मीटिंग होने की वजह से अ, ये सिचुएशन जो है वो सामने आई है, जिसको मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि ये एक ऐसी चीज़ थी जिसको शायद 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 जिस अंदाज से देखा जा रहा होगा, दैट वुड हैव बीन वेरी वेरी एक डिफरेंट अप्रोच थी। बहरहाल मुझे ऐसा लगता है कि, और अब पाकिस्तान क्या कहता है? पाकिस्तान कहता है जी हम तो स्टेबलाइज़ करेंगे। हम तो भारत को जो है पुलिसमैन नहीं बनने देंगे। भारत की इजारादारी कबूल नहीं करेंगे। भारत की इजारादारी कबूल नहीं। Restricted to the ये disputed. ये मैं आपको जनरल साहब की बात सुनाना चाहता हूँ, जिससे वो आपको थोड़ा-सा पैगाम मिलेगा कि वो क्या कह रहे Are हैं। totally absent. Less one DGMO hotline. So in the almost come back to pre-22nd April situation. Okay. When we say that the presence of troops on the borders, it is almost we are approaching that, or we must have approached that by now. And India as well, both sides? Yes, both sides. Okay, It so has both to be sides are in the reciprocal. process of Yes, both reducing now sides. and Both closing. sides. Previously, we used to be confined to the disputed territory. This time it has been in the international border. And now in the future even, it will not be restricted to the disputed territory. It would come down to whole of India and whole of Pakistan. होल ऑफ इंडिया एंड होल ऑफ पाकिस्तान। होल ऑफ इंडिया एंड होल ऑफ पाकिस्तान से क्या मुराद है? होल ऑफ इंडिया एंड होल ऑफ पाकिस्तान से मुराद ये है कि अब हमारी लड़ाई इनके साथ फुल स्केल होगी। तो हमें फुल स्केल के लिए हमें
اپنی اور اس خطے میں اپنی برتری ثابت کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ ہم نیٹ سٹیبلائزر ہیں. اٹ مینس کہ ہمارے پاس اتنے مینز اینڈ ریسورسز ہوں کہ ہم انڈیا جو اپنی پاور کے ساتھ ہمیں آف بیلنس کرنا چاہتا ہے, ہم آف بیلنس نہیں ہوں گے اور نہ کسی کو کرنے دیں گے اور نہ اس خطے کو ہونے دیں گے. So Pakistan is a net stabilizer in the region. India is a net security provider. So ہم کسی بھی خطے کے ملک کو اگر انڈیا یہ سمجھتا ہے کہ وہ ڈرا کے دمکا کے, اس میں بنگلہ دیش فیکٹر بھی موجود ہے. اٹ مینس کہ کل کو اگر انڈیا اور بنگلہ دیش کی لڑائی ہوتی ہے تو پاکستان اس میں بنگلہ دیش کو کھل کھلا کے سپورٹ کرے گا. اور وہ 1971 والا جو بدلہ لینا ہے وہ پاکستان سمجھتا ہے کہ وہ ہمارا ڈیو ہے. حالانکہ ہماری گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ کہا ہے کہ یہ جو ہم نے انڈیا کے 6 جہاز یہ 7 مئی کو گرائے تھے پچھلے مہینے, ہم نے بدلہ لے لیا, ہم نے بدلہ لے لیا ہے, اور یہ اس لیول کی جنگ تھی, یہ اس لیول کی چیز تھی. ٹھیک ہے, سو یہ چیز جو ہے وہ دیٹ از دیر. اب آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا پاکستان جو ہے جب نیٹ سٹیبلائزر کی بات ہوگی تو کیا پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہوگا اور کس کس ملک کو سپورٹ کرے گا اور انڈیا کے اوپر چیک رکھے گا. اس چیز کو سمجھیں, پاکستان ول کیپ اے چیک آن انڈیا. پاکستان انڈیا کو سارا کچھ اپنی مرضی سے نہیں کرنے دے گا. پاکستان افغانستان کو بھی دیکھے گا, ایران کو بھی دیکھے گا. سو اس خطے کے اندر دیکھیں, آپ یہاں پہ تھوڑا سمجھیے, پاکستان ڈزنٹ ہیو sufficient economic capability but پاکستان has sufficient military capability. یہ جو ملٹری کیپیبلٹی ہے نا, یہ تو سارے مانتے ہیں نا, انڈیا کے اندر سارے مانتے ہیں کہ بھائی ملٹری کیپیبلٹی تو ان کے پاس ہے, وہ یہ کام تو کر سکتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل جنرل پبلک جو انڈیا کے اندر ڈسکورس دیا جاتا ہے وہ کیا ہے, ایسی کی تیسی پاکستان کی چھوڑیں گے نہیں, مار دیں گے, کاٹ دیں گے ان کو, ان کی کیا اوقات ہے, یہ ہوتے کون ہیں, یہ غریب, یہ کشکول لے کے گھومتے ہیں. لیکن جب جنگ کا میدان آتا ہے تو وہاں پہ پھر تھوڑا سا چیز جو ہے بدل جاتی ہے. وہاں پہ سچویشن وہ نہیں رہتی جو پہلے تھی. سو وہاں پہ سچویشن جو ہے اس کی ڈائریکشن ڈائمینشن بدل جاتی ہے, وہاں پہ پھر لڑنا پڑتا ہے. جیسے انڈین میڈیا کہہ رہا تھا کہ جناب ہم تو کراچی چلے گئے, لاہور پہ قبضہ کر لیا, سارا کچھ سچویشن ہم نے کر لیا. آپ کو یاد ہوگا کہ ریسنٹلی انہوں نے یہ بڑی اس وقت باتیں وغیرہ ہوئیں کہ بس گیا جی پاکستان, تو ٹک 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 پاکستان گیا, اور پاکستان کی تو کوئی نہیں, ہم نے کراچی, لاہور, فیصل آباد پہ قبضے کر لیے ہیں اور رات کو ہم نے یہ کر دیا. انڈین وہ حکومت عوام مان گئی ہوگی, انہوں نے کہا یار یہ واقعی انہوں نے قبضے کر لیے ہیں, بٹ دے نیور نیو کہ یہ سارا میڈیا پہ تھا اور یہ ڈسیپشن تھی, اور دیٹ از سم تھنگ. بہرحال دیٹ از یہ ایک پوائنٹ ہے جس کو میں سمجھتا ہوں ون مسٹ انڈرسٹینڈ. دوسری اس میں چیز یہ ہے کہ پاکستان اب جو نیٹ سٹیبلائزر کہہ رہا ہے وہ اسی لیے کہہ رہا ہے کہ بھائی تاکہ پتہ چلے کہ ہم انڈیا کے اوپر چیک رکھیں گے, انڈیا کو ہم وہ سارا کچھ نہیں کرنے دیں گے جو وہ کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. انڈیا جو ہے اس کے اوپر پاکستان نے اب چیک رکھنا ہے, اور انڈیا اس خطے میں نے کہا آپ کو, ایران, افغانستان, باقی ممالک, بنگلہ دیش, یہ جتنے ممالک ہیں نا, مالدیوز, سری لنکا, بھوٹان کو چھوڑ کے یہ جتنے ممالک ہیں, اگر انڈیا نے یہاں پہ گڑبڑ کرنے کی کوشش کی, اینڈ دین انٹرنیشنل بارڈرز ڈیفینیٹلی, اینڈ دین ایئر اسپیس یہاں پہ جتنی ہے, یہاں پہ انڈیا نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو پاکستان ول ڈیفینیٹلی جمپ ان, پاکستان جمپ ان کرے گا. اب پاکستان انڈیا کو اپنی مرضی وہاں پہ نہیں کرنے دے گا, ایٹ لیسٹ جنرل عاصم منیر کے ٹینیور کے اندر. اگلے جنرل صاحب آئیں گے, کیا ہوگا ہمارے ہاں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے تھوڑی پالیسی جنرل ٹو جنرل بدلتی ہے. لارجلی پالیسی وہی رہتی ہے, جیسے جنرل باجوہ تھے تو وہ چاہتے تھے ڈائلاگ کو فوکس کر رہے تھے کہ اکانومی بہتر ہو, چیزیں بہتر ہوں, لیکن ان کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ چیزیں یہیں پہ آ جانی ہیں, کیونکہ مودی صاحب 11-12 سال سے پاور میں ہیں, تو مودی صاحب کو یہ ہے کہ یار ہم تو ان سے بات کرنی ہی کوئی نہیں ہے, انہوں نے تو جو چیز وہ دیکھ لی ہے. سو آئی تھنک جنرل عاصم منیر کے پاس یہ چوائس آ گئی ہے کہ میرے سے پہلے جو بندہ تھا اس نے بڑی ڈائلاگ بات کرنے کی کوشش کی لیکن کام بنا نہیں ہے. سو کیا فائدہ ہے, کیا فرق پڑتا ہے, بس ٹھیک ہے بات ختم, چلنے دیں, اب جو ہونا تھا سو ہو گیا. اب ہمیں
ان چیزوں میں ویٹ کرنے کی اور وہ کرنے کی ضرورت کوئی نہیں ہے. سو آئی تھنک دیٹ از ویئر پاکستان جو ہے وہ جیسے کہتے ہیں نا پاکستان اس لینس سے اب چیزیں دیکھ رہا ہے. سو اٹس آل اباؤٹ نیٹ اسٹیبلائزر ورسز نیٹ سیکورٹی پرووائڈر اینڈ پاکستان ول کیپ اے چیک آن انڈیا. یہ دس از واٹ آئی کین اسمیل.